अस्सलाम वालेकुम। क्या सीएसएस की रिफॉर्म्स होंगी और ये रिफॉर्म्स क्या हैं? पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे और ओवरऑल मीडिया पर एक ही बात सर्कुलेट कर रही है और एस्पायरेंट्स यही सवाल कर रहे हैं कि क्या ये सीएसएस की रिफॉर्म्स हो रही हैं? क्या 2026 में ये रिफॉर्म्स हो जाएंगी? कि ये जो सिस्टम अभी चल रहा है चेंज हो जाएगा? तो इस पे ही बात करते हैं क्योंकि आजकल एस्पायरेंट्स जो है वो पढ़ाई छोड़ के इसी पे है वो फोकस कर रहे हैं कि क्या अब जो सिस्टम है जो अब इम्प्लीमेंट है क्या वो चेंज हो जाएगा। तो इन रिफॉर्म्स पे बात करते हैं कि क्या ये रिफॉर्म्स पॉसिबल हैं और इनका इम्पैक्ट क्या होगा। सबसे पहले इन रिफॉर्म्स पे बात कर रहे हैं कि जो रिफॉर्म्स आपको सोशल मीडिया पे नजर आ रही हैं वो कोई न्यू रिफॉर्म्स नहीं है। इस पे बात बहुत पहले से भी हो रही है। इशरत हुसैन इस पर बहुत बात कर चुके हैं, वो अपनी किताब गवर्निंग द अनगवर्नेबल में इस पे बहुत बात कर चुके हैं कि जो हमारा सिविल सर्विसेज है उसको रिफॉर्म्स की जरूरत है। तो जो सोशल मीडिया पे आप पेजेस देख रहे हैं रिफॉर्म का, वो कोई न्यू रिफॉर्म्स नहीं है। यानी ये वो रिफॉर्म्स नहीं है जो इस कमेटी ने जो है वो इशू किए हैं, बल्कि ये रिफॉर्म्स वो हैं जब इशरत हुसैन इस पर बात करते थे तो ये वो रिफॉर्म्स हैं। चले उन पर बात करते हैं कि ये रिफॉर्म्स क्या है और ये जो क्लस्टर बेस्ड सिस्टम है इसका क्या मकसद है। अब क्लस्टर बेस्ड सिस्टम का ये मकसद होता है कि इन रिफॉर्म्स के अकॉर्डिंग जिस पे आप बात कर रहे हैं 3 क्लस्टर बना दिए गए हैं। अब ये 3 क्लस्टर्स क्या हैं? एक्चुअली आपको पता है कि सीएसएस के बाद आपको 12 ग्रुप जो है वो एलोकेशंस के लिए अवेलेबल होते हैं एंड अकॉर्डिंग टू मेरिट आप किसी भी ग्रुप में जो है वो एलोकेट हो सकते हैं। लेकिन इन क्लस्टर में ये जो 12 ग्रुप्स हैं इनको 3 क्लस्टर्स में चेंज कर दिया गया है। यानी अगर मैं पहले क्लस्टर की बात करूं तो उसमें पीएएस, पीएसपी और एफएसपी ग्रुप हैं, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव के, पुलिस के और फॉरेन सर्विसेज के ग्रुप हैं। अब इन ग्रुप्स में एलोकेशन लेने के लिए आपको सर्टेन ऑप्शनल सब्जेक्ट्स जो है वो चूज करने होंगे। यानी अगर आप इन ग्रुप्स में एलोकेशन चाहते हैं आपको अटेम्प्ट से पहले ही सर्टेन सब्जेक्ट्स को जो चूज करना पड़ेगा, जिसमें क्रिमिनोलॉजी है, पॉलिटिकल साइंस है और चंद और सब्जेक्ट्स हैं। इसी तरीके से अगर आप क्लस्टर 2 की बात करते हैं जिसमें आईआरएस, पीसीएस और पीडब्ल्यूएस हैं, उसके लिए भी आपको इकोनॉमिक्स और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जैसे सब्जेक्ट्स चूज करने पड़ेंगे। इसी तरह क्लस्टर 3 की बात करें तो उसमें आपको पोस्टर ग्रुप, आईजी ग्रुप्स वगैरह जो है वो अवेलेबल हैं और उसके लिए भी आपको टाउन प्लानिंग, सोशियोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स जो हैं वो चूज करने पड़ेंगे। इट मींस कि जब आप इन ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को चूज कर लेंगे और एक स्पेसिफिक क्लस्टर को चूज कर लेंगे बिफोर द एग्जाम, तो आपको उसी क्लस्टर में ही कॉम्पीट करना पड़ेगा कंपेटिटर से। इट मींस कि अगर आपका मेरिट बनेगा तो उसी क्लस्टर में बनेगा, आप दूसरे क्लस्टर में एलोकेट नहीं होंगे। तो दैट इज द क्लस्टर बेस्ड सिस्टम जो कि इंट्रोड्यूस करवाने की बात हो रही है और यही सोशल मीडिया पे बात हो रही है। अब एक बात कि रिफॉर्म्स क्या ये हो सकती हैं और ये कब होंगी, अब हम उस पर बात करते हैं। तो एक बात तो आप अपने माइंड में रखें कि ये रिफॉर्म्स होती हैं या नहीं होती। एक रिफॉर्म जो कभी नहीं हो सकती वो ये है कि आपको पढ़ना पड़ेगा। पढ़ाई हर हाल में आपको करनी होगी। जो स्ट्रगल आप कर रहे हैं वो अपनी कंटिन्यू रखें। ये रिफॉर्म्स आती हैं या नहीं आती, ये जो आपका प्रोसेस है स्टडी का, पढ़ने का, वो कंटिन्यू रहना चाहिए। अब हम देखते हैं कि अगर ये रिफॉर्म्स आ जाती हैं तो इसके क्या मेरिट्स हो सकते हैं, क्या डीमेरिट्स हो सकते हैं। अगर हम सबसे पहले देखें कि इसका फायदा क्या होगा, अगर ये क्लस्टर बेस्ड सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस हो जाता है तो इसका क्या फायदा होगा। सबसे पहले तो एक ये है कि अगर आप इन सब्जेक्ट्स को चूज कर लेते हैं तो आपको इनकी सर्विसेज में फायदा होगा, यानी जिस सर्विस में आप जाएंगे उसको फायदा होगा। दूसरा ये हो सकता है कि एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, क्योंकि जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में जाएंगे तो आपको पहले से ही इसकी हाव ना होगी, क्योंकि आपने ऑप्शंस में इन सब्जेक्ट्स को पढ़ लिया है। तो अल्टीमेटली ये आप सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपको आपके सर्विस में फायदा देंगे। इसके अलावा सब्जेक्ट में आप एक अच्छा खासा नॉलेज गेन कर लेंगे उस सब्जेक्ट्स के लिए और वो आपको जो है वो आपकी फील्ड में फायदा देगा और अल्टीमेटली जो है वो पॉलिसी फॉर्मुलेशन अच्छी हो सकती है। ये कुछ मेरिट्स हैं जिसमें आप कह सकते हैं कि अगर क्लस्टर बेस्ड सिस्टम आता है तो ये आपको हेल्प कर सकता है। लेकिन अगर दूसरी तरफ हम देखें कि इसके डीमेरिट्स क्या हो सकते हैं, इसका नुकसान क्या होगा अगर ये रिफॉर्म्स आ जाती हैं, तो सबसे पहले तो ये होगा कि आपको एक लिमिटेड सब्जेक्ट रेंज मिलेगी। अब आप देखते हैं कि आपको 50 प्लस जो है वो सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, मल्टीपल ग्रुप्स हैं जिसमें से आप चूज कर सकते हैं ऑप्शनल। तो इसके बाद आपको लिमिटेड सब्जेक्ट्स की अपॉर्चुनिटी होगी कि आप उसमें से चूज कर लें। इसके अलावा एक बात ये भी हो रही है
کہ آپ جو ہے وہ اسپیسیفک ڈگری والے ہی اس میں سی ایس ایس میں اپیئر ہو سکیں گے. یعنی جو ایم بی بی ایس ہیں، جو انجینئر ہیں، وہ اس میں اپیئر نہیں ہو سکیں گے. ایک بات مائنڈ رکھیے گا کہ ابھی تک جو ریفارمز سرکولیشن ہو رہی ہے، کچھ فائنل نہیں ہوا اس کے بارے میں، اور دیز آر جسٹ اسپیکولیشنز کہ یہ ہو سکتا ہے. تو ابھی تک اس چیز کی کوئی ذکر نہیں آیا کہ کوئی اسپیسیفک ڈگری والا ہی سی ایس ایس میں اپیئر ہوگا. یعنی اگر آپ نے ایم بی بی ایس کیا ہوا ہے یا آپ کسی اور سائنس سبجیکٹ میں آپ کے ماسٹرز ہیں تو آپ اپیئر نہیں ہو سکیں گے، ایسا کچھ نہیں ہے. تو اس بات کو ابھی تک مائنڈ سے نکال لیجئے کہ اس طرح کا کچھ ہوگا. اس کے علاوہ دوسرا جو اس کا پرابلم آ سکتا ہے وہ امپلیمنٹیشن میں ہے، کیونکہ یہ جو ریفارمز ہیں، جب بھی کوئی اسٹرکچرل ریفارمز انٹروڈیوس کروائی جاتی ہیں، وہ ود ان ڈے ود ان منتھ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی. دیٹ از دا گریجول پروسیس. تو ایک بات آپ اپنے مائنڈ میں رکھ لیں کہ اگر یہ ریفارمز آتی ہیں، فار ایگزامپل اگر یہ ریفارمز امپلیمنٹ ہو بھی جاتی ہیں ود سم امینڈمنٹس، تو اس کو امپلیمنٹ ہونے میں بھی کچھ ٹائم چاہیے، 3 سے 4 سال. تو جو کہہ رہے ہیں کہ 2026 میں آ جائیں گے، 2027 میں آ جائیں گے، تو ایسا پاسبل ہوتا نظر نہیں آ سکتا، کیونکہ یہ سب ریفارمز جو ہیں وہ اتنی جلدی امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی. فار ایگزامپل اگر وہ ڈگری کو بھی اسپیسیفک کر دیتے ہیں کہ یہ ڈگری والے جو ہیں وہ سوشل سائنسز والے ہی سی ایس ایس میں آ سکتے ہیں، تو اس کے لیے وہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے کچھ اٹمپٹس دی ہوئی ہیں یا جن کی ڈگری کمپلیٹ ہے اور وہ اسپائر کر رہے ہیں سی ایس ایس کے لیے، تو ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہ اب کیا کریں گے. سو دیٹس وائی اگر گورنمنٹ ان ریفارمز کو انٹروڈیوس کرتی ہے تو وہ تقریباً 4 سے 5 سال دے گی کہ جنہوں نے اب تک ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ہم نے سی ایس ایس کرنا ہے، اور وہ سائنس سبجیکٹس کے ہیں یا ایم بی بی ایس انہوں نے کیا ہوا ہے، تو وہ اپنی جو ایج لمٹ ہے، اپنی اٹمپٹس ہیں، وہ ان کو کنزیوم کر لیں. اور جو نیکسٹ آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں جو ابھی اپنے ایف ایس سی میں ہیں یا کچھ ڈگریز کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ ریفارمز ہوں گی کہ وہ ابھی سے ہی وائزلی اپنے جو سبجیکٹس ہے، جو اپنی ڈگری ہے، اس کو چوز کر لیں. اس کے بعد ہم بات کریں کہ کیا جو ریفارمز انٹروڈیوس کروائی جا رہی ہیں یا جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، کیا انہی ریفارمز کی ضرورت ہے یا کچھ ریفارمز اور ہیں جو ان سے زیادہ ضروری ہیں؟ یعنی اس سسٹم میں ریفارمز کون سی ہونی چاہیے؟ تو سب سے پہلے کہ یہ ریفارمز کو میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ بری ہیں انٹل انلیس اس کو گریجول آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اگر یہ سڈن امپلیمنٹیشن ہے تو اس کے سویئر امپیکٹس آ سکتے ہیں اسپائرنٹس پہ جو اپنے کریئر کو چوز کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے میں بات کرتا ہوں کہ ریفارمز اگر آپ نے کرنی ہے تو وہ کون سی ہونی چاہیے. سب سے پہلے تو یہ ریفارمز جو کلسٹر بیسڈ سسٹمز ہیں، یہ انڈیا کے طرف سے بارو کیا گیا ہے، یہ کہا جا رہا ہے. تو اگر آپ نے انڈیا کا یہ جو کلسٹر بیسڈ سسٹم ہے بارو کرنا ہے، تو آپ کو جو دوسری ریفارمز ہیں وہ بھی بارو کرنی چاہیے، جس میں یہ ہے کہ آپ کو ایج ریلیکسیشن دینی چاہیے، کیونکہ اب تک جو ہے وہ 30 ایئرس کی ایج لمٹ دی گئی ہے، تو آپ کو اس کو بھی فردر بڑھانا چاہیے. دوسری بات کہ آپ کو نمبر آف اٹمپٹس کو انکریز کرنا چاہیے، جو کہ ابھی صرف 3 ہے، آپ کو اس کو بھی 4 to 5 کر دینا چاہیے. اس کے علاوہ جو ایک اور ریفارم اس سسٹم کو ضرورت ہے، دیٹ از دا مارکنگ سسٹم. آپ نے اس سال دیکھا کہ سی ایس ایس 2025 کی اٹمپٹ جو ہے وہ پیپرز جو ہیں وہ لے لیے گئے، لیکن 2024 کا رزلٹ نہیں آیا. یعنی مارکنگ سسٹم جو ہے وہ اتنا سلو چل رہا ہے، وٹ ایور دا ریزن، جو بھی وجہ ہے، لیکن جو اسپائرنٹس کے فیوچر کے ساتھ کھیلا گیا ہے. دیز ریفارمز شوڈ بی امپلیمنٹڈ. یہ ریفارمز ہیں جس پر بات ہونی چاہیے، یہ ریفارمز ہیں جو امپلیمنٹ ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ پورے سسٹم کو اتنا اسٹرکچرل چینجز جو ہیں وہ اتنی سڈن کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے ریفارمز کرنی ہے، جو ریفارمز ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ آپ کا ابھی جو سسٹم ایک ٹریڈیشنل وے میں چل رہا ہے، ایک کرائمنگ بیسڈ سسٹم جو ہے وہ چل رہا ہے، اس میں کوئی انالیٹیکل، کوئی پریگمیٹک ویز جو ہے وہ زیادہ نہیں ہے. تو آپ کو اپنے سسٹم کو ری ویمپ کرنا ہے، تو آپ اس میں کوئی انالیٹیکل بیسڈ جو ہے وہ ایکٹیویٹیز شامل کریں. یعنی اگر آپ نے ایگزامز لینا ہے تو وہ اس طرح کا ہو کہ جو اسٹوڈنٹس کی کریٹیوٹی کو شو کرے، نہ یہ کہ جس نے کتنا اچھا کریم کیا ہوا ہے. سو فائنل ایک بات میں پھر یہی کروں گا کہ آپ بجائے ان ریفارمز کے بارے میں سوچنے کے، آپ اپنی اسٹڈی پہ فوکس کریں، بیکاز ان ریفارمز کو آنے میں ابھی ٹائم ہے. کم از کم 2 سے 3 سال جو ہے وہ اس پر ٹائم لگے گا اگر اس کو ٹوٹلی جو ہے وہ اپلائی کیا جاتا ہے. دیٹس وائی ابھی کے لیے 2 سے 3 سال جو سسٹم چل رہا ہے وہی سسٹم رہے گا، وہی کمپلسری رہیں گے، وہی آپشنز رہیں گے. تو
اب یہ ٹائم ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو ان فضول چیزوں میں ویسٹ کریں، آپ کبھی اس سے پوچھ رہے ہوتے ہیں، کبھی اس سے پوچھ رہے ہوتے ہیں، جب یہ ریفارمز ہونی ہوگی تو پراپر ایک کمیٹی جو ہے وہ بنے گی، اس میں جو ہے وہ الٹیمیٹلی وہ فیڈرل کیبنٹ پہ جائے گی، وہ اس کو امپروو کرے گی، اور اس کو اپروول کے بعد ہی یہ ریفارم جو ہے وہ امپلیمنٹ ہوگی، جس کو بہت زیادہ ٹائم چاہیے. دیٹس وائی آپ اپنا فوکس جو ہے وہ ابھی اپنی اسٹڈی پہ رکھیں، اور اسی سسٹم کے ساتھ جو ہے وہ آپ اپنی تیاری جاری رکھیں، کیونکہ یہ ریفارمز اگر آتی بھی ہیں تو اس کو کچھ ٹائم لگے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کو کچھ فردر گائیڈنس چاہیے تو آپ ہمارا نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، اور ہمارا جو ہے وہ واٹس ایپ گروپ بھی جوائن کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.